बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की जो वीडियो है इसमें मैं आपको बताऊंगा होल्डिंग रिवर्स फॉरवर्ड जो सर्किट है उसके बारे में। पिछली जो मेरी वीडियो थी उसमें मैंने बताया था ओवरहेड क्रेन के बारे में कि आप इलेक्ट्रिकल ओवरहेड क्रेन जो है उसका सर्किट कैसे बना सकते हैं। क्रेन का जो सर्किट है उसमें इंचिंग रिवर्स फॉरवर्ड यूज़ होता है, और जो इंचिंग रिवर्स फॉरवर्ड होता है उसमें होता ये है कि फेज जो है वो दोनों बटनों को डायरेक्ट दे दिया जाता है, और जो दोनों बटन है उनका हम करते हैं ओपन पॉइंट यूज़, और इस तरह इंटरलॉक के ज़रिए जो कॉइल है उनको हम सप्लाई दे देते हैं। होल्डिंग सर्किट जो है इसमें हम 3 बटन यूज़ करते हैं, 2 ऑन वाले और एक जो है ऑफ वाला। एक जो ऑन वाला है इसके ज़रिए हम फॉरवर्ड चलाते हैं जो मोटर है उसको, और एक बटन के ज़रिए जो है वो हम इसको चलाते हैं रिवर्स। ऑफ वाला बटन जो है होल्डिंग सर्किट है, चूँकि होल्डिंग सर्किट में ये होता है कि एक दफ़ा अगर बटन को दबा दें तो मोटर जो है वो चलते जाती है, और जब तक ऑफ वाला बटन ना दबाएं तो बंद नहीं होती मोटर। इसी वजह से ऑफ वाला जो है बटन वो यूज़ करेंगे। सबसे पहले मैं ड्राइंग में जो है वो ऑफ वाला बटन जो है उसको बना देता हूँ। ये ऑफ पुश बटन है। ऑफ पुश बटन जो है इसको हम सप्लाई देंगे ओवरलोड से, और जो ओवरलोड है उसका भी हम क्लोज पॉइंट यूज़ करते हैं जो 95 होता है, और 96 से निकाल कर जो है हम आगे जो ऑफ पुश बटन है उसको फिर ऑन जो है जैसा सर्किट होता है उस हिसाब से दे देते हैं। दूसरी जो चेंजिंग है इंचिंग और होल्डिंग में वो यही है कि होल्डिंग सर्किट जो है इसमें एक वायर यूज़ होती है होल्डिंग की, तो वो जो वायर है वो स्टार्ट होती है जो हमारा ऑन वाला पुश बटन है उसकी इन से हम जो है वो एक वायर निकालते हैं, और जो भी कॉन्टेक्टर होता है जिसको हमने होल्ड करना होता है, जैसे कि हमने इससे K2 को होल्ड करना है तो ये K2 का जो है वो ओपन पॉइंट है, तो यहाँ से निकाल कर हम जो बटन है उसकी जो आउट है वहाँ पे लगा देते हैं, या आप इसको निकाल कर इस जगह पे भी लगा सकते हैं क्योंकि बात एक ही है। और इसी तरह जो है दूसरी साइड जो है इसको भी हम होल्डिंग का जो पॉइंट है वो लगा देंगे, और ये जो होल्डिंग पॉइंट है ये K1 का है। कंट्रोल सर्किट जो है वो हमारा कंप्लीट हो चुका है। इसको मैं अब कॉन्टेक्टर जो है उन पे बनाकर आपको दिखाता हूँ। ये जो सर्किट है मैं ऑफ वाला जो हमारा पुश बटन है वहाँ से स्टार्ट करूँगा, और ये जो सर्किट है वो कंप्लीट करता हूँ। ओवरलोड को मैंने साइड पे रख दिया, वो इस वजह से कि पावर का जो कनेक्शन है वो करने के बाद जो है वो ओवरलोड को मैं लगाऊंगा। तो ड्राइंग के मुताबिक जो है वो मैं जो सर्किट है उसको कंप्लीट करता हूँ। यहाँ तक जो सर्किट है वो हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हमने क्या करना है कि ये जो आउट है चाहे यहाँ से ले ले या जो कॉन्टेक्टर की आउट है वहाँ से निकाल कर इंटरलॉकिंग का काम करना है और कॉइलों को सप्लाई दे देनी है। ड्राइंग के मुताबिक मैंने किया क्या है कि जो ओपन पॉइंट है K1 का वहाँ से मैंने निकाल कर जो है वो फेज दे दिया है K2 का जो क्लोज पॉइंट है उस पर, और आउट से निकाल कर जो है वो मैंने कॉइल पे दे दिए, और यही काम जो है वो मैं इस कॉन्टेक्टर के साथ जो है वो भी करूँगा। तो दोस्तों, जिस तरह K1 के साथ किया था उसी तरह K2 का जो ओपन पॉइंट है वहाँ से मैंने वायर जो है वो निकाल कर जो क्लोज पॉइंट है K1 का वहाँ पे दी है, और आउट वहाँ से निकाल कर जो K2 है उसकी कॉइल पे दे दी है। न्यूट्रल वायर लगाने के बाद जो है वो मैं आपको ये जो सर्किट है चेक करवाता हूँ, और उसके बाद जो है पावर सर्किट जो है वो बनाकर दिखाता हूँ। तो दोस्तों, कंट्रोल सर्किट जो है वो हमारा कंप्लीट हो चुका है, और मैं इसको सप्लाई के साथ लगा कर आपको चेक करवाता हूँ। आप देख सकते हैं कि हमारा ये वाला जो कॉन्टेक्टर है वो ऑपरेट हो चुका है, और ये वाला बटन दबाने के बावजूद जो है वो कॉन्टेक्टर नहीं लग रहा।
اس کی وجہ یہی ہے کہ جو انٹرلاکنگ کی ہوئی ہے اس کو آف کرنے کے بعد جو ہے وہ میں اس کو آن کرتا ہوں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ والا آپریٹ ہو گیا، اور یہ والا بٹن دبانے سے یہ والا جو ہے وہ آپریٹ نہیں کرتا کنڈکٹر ہمارا۔ اب میں جو پاور ہے وہ لگانے کے بعد آپ کو جو کمپلیٹ سرکٹ ہے وہ چیک کرواتا ہوں۔ تو دوستو جیسے پہلے کنڈکٹر پر سپلائی دی ہے ہم نے، اسی طرح دوسرے کنڈکٹر جو ہے اس پہ سپلائی دے دی ہے، یعنی کہ ریڈ یلو بلو اور اسی طرح ریڈ یلو بلو۔ تو دوستو جو پاور کا سرکٹ ہے وہ ہمارا کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ ان پہ جو ہے وہ سیم فیز لگا دیتے ہیں اور آؤٹ پہ جو ہے وہ ایک فیز چینج کر دیتے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے جو پہلے والا ریڈ فیز ہے اس کو جو ہے وہ تیسرے کے ساتھ لگا دی ہے، اور جو بلو ہے اس کو میں نے دوسرے کنڈکٹر کے پہلے کے ساتھ لگا دیے، جبکہ یلو جو ہے وہ سیم ہی لگا رہنے دیے میں نے۔ اب کنڈکٹر کی آؤٹ پٹ کے اوپر میں لگاتا ہوں اوور لوڈ کو، اور اس کے بعد جو ہے وہ میں کمپلیٹ سرکٹ جو ہے وہ آپ کو کنٹرول اور پاور جو ہے وہ دونوں چیک کرواتا ہوں۔ تو دوستو سرکٹ جو ہے وہ ہمارا کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ سپلائی لگانے سے پہلے ایک دفعہ جو کنٹرول ہے اور یہ جو پاور ہے اس کو میں ایک دفعہ ایکسپلین کر دیتا ہوں تاکہ سمجھنے میں آسانی ہو۔ فیز جو ہے وہ اوور لوڈ کے 95 جو کلوز پوائنٹ ہے وہاں پہ لگایا، اور 96 جو ہے وہاں سے نکال کر جو ہمارا آف والا پش بٹن ہے وہاں پہ دیا، اور وہاں سے نکال کر جو دونوں پش بٹن ہیں ان کو سپلائی دی، اور ساتھ میں جو دونوں کنٹیکٹر ہیں ان کی ہولڈنگ کے پوائنٹ بنانے کے بعد جو ہے انٹرلاک کیا، اور انٹرلاک کرنے کے بعد جو دونوں ہمارے کوائل ہیں ان کو سپلائی دے دی۔ اب آتے ہیں جو کنٹیکٹر ہے ان کی پاور کی سپلائی کی طرف۔ سپلائی اسی طرح لگا دیتے ہیں جو کنٹیکٹر کی ان پٹ ہے ریڈ یلو اور بلو، اور اسی طرح دوسرے کنٹیکٹر پر، لیکن موٹر کو ریورس چلانے کے لیے اس کی جو آؤٹ ہے وہاں سے ایک فیز جو ہے اس کو چینج کر دیتے ہیں۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ریڈ والا جو پہلے کنڈکٹر کا پہلا پوائنٹ ہے اس کو میں نے تیسرے کے ساتھ، درمیان والا درمیان والے کے ساتھ، اور اسی طرح جو تیسرا ہے پہلے کنڈکٹر کا اس کو میں نے چینج کر دیا ہے دوسرے کنڈکٹر کے پہلے پوائنٹ کے ساتھ۔ اب میں اوور لوڈ کو لگاتا ہوں کنڈکٹر کے ساتھ، اور میں پھر سپلائی لگانے کے بعد آپ کو جو کنٹرول اور پاور سرکٹ ہے دونوں آپ کو چیک کرواتا ہوں۔ یہ والا جو شو ہے اس کو میں نے یوز کیا ہے کنٹرول کی سپلائی کے لیے، اور یہ والی جو ان پٹ پہ میں نے سپلائی لگائی ہے اس کے لیے میں نے یوز کیا ہے اس شو کو۔ کنٹرول اور پاور جو ہے وہ دونوں کی سپلائی جو ہے وہ میں نے آن کر دی ہے۔ اب میں باری باری آپ کو جو دونوں کنٹیکٹر ہے وہ آن کر کے چیک کرواتا ہوں۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ والا ہمارا جو کنٹیکٹر ہے وہ آپریٹ ہو گیا ہے، اور اگر میں اس پش بٹن کو دباؤں تو یہ جو دوسرا کنٹیکٹر ہے وہ انٹرلاکنگ کی وجہ سے جو نہیں لگے گا۔ اس کو آف کرنے کے بعد اگر میں اس جو دوسرا پش بٹن ہے اس کو دباؤں تو اس سے یہ والا ہمارا جو کنٹیکٹر ہے وہ لگ جائے گا، اور جس کی وجہ سے بلب ہے وہ آن ہو جائے گا۔ اور اسی طرح اگر میں دوسرے پش بٹن کو دباؤں تو جو ہمارا دوسرا کنٹیکٹر ہے وہ آپریٹ نہیں ہوگا، اور یہ اس وقت تک آپریٹ رہے گا جب تک کہ میں آف کا بٹن نہ دبا دوں۔ دوستو جیسا کہ میں اپنی ہر ویڈیو میں کہتا ہوں، میں یہ سرکٹ جو ہے وہ گھر پہ بنا رہا ہوں، اور گھر میں جو کہ سنگل فیز سپلائی ہے تو میں یہ سنگل فیز سپلائی سے جو ہے وہ بلب بھی آپریٹ کر کے دکھا دیتا ہوں۔ اگر آپ کسی فیکٹری کے اندر جو ہے وہ یہ سرکٹ بنا رہے ہیں تو سرکٹ جو کنٹرول ہے وہ سیم اسی طرح ہوگا۔ جو پاور ہے جہاں پہ میں نے سنگل فیز لگائی ہوئی ہے وہاں پہ آپ ریڈ یلو بلو یعنی کہ تینوں فیز لگا سکتے ہیں، اور اسی طرح جو اوور لوڈ کی آؤٹ پٹ ہے وہاں پہ موٹر جو ہے اس کی تینوں وائریں لگا کر آپ جو ہے موٹر کو ریورس فارورڈ کر سکتے ہیں۔ تو دوستو امید ہے کہ آپ کو آج کی میری ویڈیو جو ہے وہ پسند آئی ہوگی، اور آپ ہولڈنگ ریورس فارورڈ جو سرکٹ ہے وہ بنانا سیکھ گئے ہوں گے۔ اگر آپ کو آج کی میری ویڈیو جو ہے وہ پسند آئی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو جو ہے وہ آپ کو آسانی سے مل سکے۔ آج کی جو ویڈیو تھی وہ یہیں تک تھی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔